नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त और मेरे चैनल में आपका स्वागत है। हमारी आज की कहानी है पिता का दर्द। तो दोस्तों, कहानी को सुनने से पहले मेरे चैनल को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और हिंदी कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल पर जुड़े रहें। तो दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए कहानी को शुरू करते हैं। आज नीतू लव मैरिज करके अपने पापा के पास आई और अपने पापा से कहने लगी, पापा, मैंने अपनी पसंद के लड़के से शादी कर ली। उसके पापा बहुत गुस्से में थे, पर वे बहुत सुलझे शख्स थे। उन्होंने बस अपनी बेटी से इतना कहा, मेरे घर से निकल जाओ। बेटी ने कहा, अभी इनके पास कोई काम नहीं है, हमें रहने दीजिए, हम बाद में चले जाएंगे। पर उसके पापा ने एक नहीं सुनी और उसे घर से बाहर कर दिया। कुछ साल बीत गए। अब नीतू के पापा नहीं रहे और दुर्भाग्यवश जिस लड़के ने नीतू से शादी की वे भी उसे धोखा देकर भाग गया। नीतू की एक लड़की एक लड़का था। नीतू खुद का एक रेस्टोरेंट चला रही थी, जिससे उसका जीवन व्यापन हो रहा था। नीतू को जब ये खबर हुई उसके पापा नहीं रहे तो उसने मन में सोचा, अच्छा हुआ घर से निकाल दिया था, दर दर की ठोकरें खाने को छोड़ दिया। मेरे पति के छोड़ जाने के बाद भी मुझे घर पर नहीं बुलाया। मैं तो नहीं जाऊंगी उनकी अंतिम यात्रा में। पर उसके ताऊजी ने कहा, नीतू हो आओ, जाने वाला शख्स तो चला गया, अब उनसे दुश्मनी कैसी। नीतू ने पहले हाँ न किया, फिर सोचा चलो हो आती हूँ, देखूँ तो जिन्होंने मुझे ठुकराया वे मरने के बाद कैसे सुकून पाता है। नीतू जो अपने पापा के घर आई तो सब उनकी अंतिम यात्रा की तैयारी कर रहे थे, पर नीतू को उनके मरने का कोई दुख नहीं था। वे तो बस अपने ताऊजी के कहने पर आई थी। जब नीतू के पापा की अंतिम यात्रा शुरू हुई, सब रो रहे थे, पर नीतू दूर खड़ी हुई थी। जैसे तैसे सब कार्यक्रम निपट गया। आज नीतू के पापा की 13वीं थी। उसके ताऊजी आए और नीतू के हाथ में एक खत देते हुए कहा, ये तुम्हारे पापा ने तुम्हें दिया है, हो सके तो इसे पढ़ लेना। रात हो चुकी थी, सारे मेहमान जा चुके थे। नीतू ने वे खत निकाला और पढ़ने लगी। उसमें सबसे पहले लिखा था, मेरी प्यारी गुड़िया, मुझे मालूम है तुम मुझसे नाराज़ हो, पर अपने पापा को माफ़ कर देना। मैं जानता हूँ तुम्हें मैंने घर से निकाला था, तुम्हारे पास रहने की जगह नहीं थी, तुम दर दर की ठोकरें खा रही थी, पर मैं भी उदास था। तुम्हें कैसे बताऊँ। याद है तुम्हें जब तुम 5 साल की थीं, तब तुम्हारी माँ हमें छोड़कर चली गई थी। तब तुम कितना रोती थीं, डरती थीं, मेरे बिना सोती नहीं थीं, रातों को उठकर रोती थीं। तब मैं भी सारी रात तुम्हारे साथ जागता था। तब तुम स्कूल जाने से डरती थीं, तब मैं भी सारा वक्त तुम्हारे स्कूल की खिड़की पर खड़ा होता था और जैसे ही तुम स्कूल से बाहर आती थी तुम्हें सीने से लगा लेता था। वो कच्चा पक्का खाना याद है जो तुम्हें पसंद नहीं आता था, मैं उसे फेंककर फिर से तुम्हारे लिए नया बनाता था कि तुम भूखी न रहो। याद है तुम्हें जब तुम्हें बुखार आया था तो मैं सारा दिन तुम्हारे पास बैठा रहता था, अंदर ही अंदर रोता था, पर तुम्हें हंसाता था कि तुम ना रो, वरना मैं रो पड़ता था। वो पहली बार हाई स्कूल की परीक्षा जब तुम रात भर पढ़ती थी तो मैं सारी रात तुम्हें चाय बनाकर देता था। याद है तुम्हें जब तुम पहली बार कॉलेज गई थी और तुम्हें लड़कों ने छेड़ा था तो मैं तुम्हारे साथ कॉलेज गया और उन बदतमीज़ लड़कों से भिड़ गया। उम्र हो गई थी और मैं कमज़ोर भी था,
کچھ چوٹیں مجھے بھی آئی تھیں، پر ہر لڑکی کی نظر میں پاپا ہیرو ہوتے ہیں، اس لیے اپنا درد سہ گیا۔ یاد ہے تمہیں وہ تمہاری پہلی جینس، وہ چھوٹے کپڑے، وہ گاڑی؟ ساری کالونی ایک طرف تھی کہ یہ سب نہیں چلے گا، لڑکی چھوٹے کپڑے نہیں پہنے گی، پر میں تمہارے ساتھ کھڑا رہا تھا، کسی کو تمہاری خوشی میں بادھا بننے نہیں دیا۔ تمہارا وہ راتوں کو دیر سے آنا، کبھی کبھی شراب پینا، ڈسکو جانا، لڑکوں کے ساتھ گھومنا، ان سب باتوں کو کبھی میں نے غور نہیں کیا، کیونکہ جس عمر میں تھی اس عمر میں یہ سب تھوڑا بہت ہوتا ہے۔ پر ایک دن تم ایک لڑکے کے ساتھ شادی کر آئیں، وہ بھی اس لڑکے سے جس کے بارے میں تمہیں کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ تمہارا پاپا ہوں، میں نے اس لڑکے کے بارے میں سب پتہ کیا۔ اس نے نہ جانے واسنا اور پیسے کے لیے کتنی لڑکیوں کو دھوکہ دیا، پر تم تو اس وقت پریم میں اندھی تھیں۔ تم نے ایک بار بھی مجھ سے نہیں پوچھا اور سیدھا شادی کر کے آ گئیں۔ میرے کتنے ارمان تھے تمہیں ڈولی میں بٹھاؤں، چاند تاروں کی طرح تمہیں سجاؤں، ایسی دھوم دھام سے شادی کروں کہ لوگ بول پڑیں، وہ دیکھو رام لال جی، جنہوں نے اپنی بچی کو اتنے نازوں سے اکیلے پالا، پر تم نے میرے سارے خواب توڑ دیے۔ خیر ان باتوں کا کوئی مطلب نہیں، میں نے تو تمہارے لیے خط اس لیے چھوڑا ہے کہ کچھ بات کہہ سکوں۔ میری گڑیا، الماری میں تمہاری ماں کے گہنے اور میں نے جو تمہاری شادی کے لیے گہنے خریدے ہیں وہ سب رکھے ہیں، 3-4 گھر اور کچھ زمینیں ہیں، میں نے سب تمہارے اور تمہارے بچوں کے نام کر دی ہیں۔ کچھ پیسے بینک میں ہیں، تم بینک جا کر انہیں نکال لینا۔ اور آخر میں بس اتنا ہی کہوں گا گڑیا، کاش تم نے مجھے سمجھا ہوتا، میں تمہارا دشمن نہیں تھا، تمہارا پاپا تھا، وہ پاپا جس نے تمہاری ماں بننے کے بعد بھی تمہاری شادی نہیں کی، لوگوں کے طعنے سنے، گالیاں سنیں، نہ جانے کتنے رشتے ٹھکرائے، پر تمہیں دوسری ماں سے کشٹ نہ ہو اس لیے خود کی خواہشیں مار دیں۔ انت میں بس اتنا ہی کہوں گا میری گڑیا، جس دن تم شادی کے جوڑے پر گھر آئی تھی نا، تمہارا باپ پہلی بار ٹوٹا تھا، تمہاری ماں کے مرنے کے وقت بھی اتنا نہیں رویا جتنا اس وقت، اور اس دن سے ہر دن رویا، اس لیے نہیں کہ سماج، پریوار، رشتے دار کیا کہیں گے، اس لیے وہ جو میری ننھی سی گڑیا سوسو تک کرنے کے لیے ساری رات مجھے اٹھاتی تھی، پر جس نے شادی کا اتنا بڑا فیصلہ لیا پر مجھ سے ایک بار بھی بتانا صحیح نہیں سمجھا۔ گڑیا اب تو تم بھی ماں ہو، اولاد کا درد، خوشی سب کیا ہوتا ہے، وہ جب دل توڑ دیتے ہیں تو کیسا لگتا ہے، ایشور تمہیں کبھی نہ یہ درد کی شکل دکھائے، ایک خراب پتا ہی سمجھ کے مجھے معاف کر دینا میری گڑیا، تمہارا پاپا اچھا نہیں تھا جو تم نے اسے اتنا بڑا درد دیا۔ اب خط یہیں سماپت کر رہا ہوں، ہو سکے تو معاف کر دینا۔ اور خط کے ساتھ ایک ڈرائنگ لگی تھی جو خود کبھی نیتو نے بچپن میں بنائی تھی، اور اس پہ لکھا تھا آئی لو یو میرے پاپا، میرے ہیرو، میں آپ کی ہر بات مانوں گی۔ نیتو رو رہی تھی، اتنے میں اس کے تاؤ جی آ گئے۔ نیتو نے انہیں روتے روتے سب بتایا، پر ایک بات اس کے تاؤ جی نے بتائی۔ اس کے تاؤ جی نے کہا نیتو، وہ جو تمہیں ریسٹورینٹ کھولنے اور گھر خریدنے کے لیے پیسے میں نے نہیں دیے، وہ تمہارے پتا جی نے مجھ سے دلوائے تھے، کیونکہ اولاد چاہے کتنی بھی بری ہو، ماں باپ کبھی برے نہیں ہوتے، اولاد چاہے ماں باپ کو چھوڑ دے، ماں باپ مرنے کے بعد بھی اپنے بچوں کو دعائیں دیتے ہیں۔ تو دوستو، نیتو کے پاپا کو سکون ملے گا یا نہیں،
مجھے نہیں پتا، پر اس خط کو پڑھنے کے بعد شاید ساری زندگی نیتو کو سکون نہیں ملے گا۔ دوستو، اگر کہانی پسند آئی ہو تو لائک، سبسکرائب، شیئر ضرور کیجیے۔